السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئی پلس ٹی وی خالص کتاب و سنت کی داعی ہے، لیکن اس کا امتیاز یہ ہے کہ اسلام کی سیدھی سچی بات بغیر لگاؤ لپیٹ کے آپ تک پہنچاتا ہے۔ جو کافی عرصہ سے صحیح دین اسلام کی نمائندگی کی بھرپور کوششوں میں لگی ہوئی ہے۔ آئی پلس ٹی وی کا مقصد یہ ہے کہ خیر کی بات بہتر انداز سے حالات حاضرہ کو سمجھتے ہوئے لوگوں کے سامنے رکھی جائے۔ تقریباً 4 سال سے اپنی خدمات انجام دے رہا ہے، مختلف قسم کے پروگرام اس میں دکھائے جاتے ہیں۔ الحمدللہ مسلسل دین اسلام کی دعوت اور تبلیغ میں لگائے، ایسے ایسے جگہوں تک دین کی تعلیم عام کرتا ہے جہاں جہالت اور ناخوادگی عام ہے، تقریباً دنیا کے کونے کونے میں دیکھا جاتا ہے، جس سے دنیا کے بہت سے لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے۔ آپ ہی کی طرح آپ کے بہت سارے بھائی، آپ کی بہت ساری بہنیں اللہ اور اس کے رسول کے دین سے اس چینل کے ذریعے واقف ہو رہے ہیں۔ آج میڈیا کا دور ہے، سائنس کا دور ہے، ترقی یافتہ دور ہے۔ الحمدللہ ہم جانتے ہیں کہ آج کے دور میں میڈیا کتنا پاورفل ٹول ہے اچھائی کو دوسروں تک لے جانے کا، لہذا ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس چینل کا ساتھ دیں، اس کو سپورٹ کریں۔ میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ آئی پلس ٹی وی چینل کو مضبوط کریں۔ یہ چینل چلتا ہے صرف اللہ کی مدد اور اس کے بعد آپ لوگوں کے تعاون سے۔ تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ اس چینل کو بھی ہے آپ کی ضرورت؟ تو پھر آئیے اور بڑھائیے اس کی طرف تعاون کے ہاتھ۔ آپ تمام حضرات سے درخواست ہے کہ اس کے پیغام کو عام کرنے کے لیے، اس کو مزید آگے بڑھانے کے لیے اور پوری دنیا کے اندر نشر کرنے کے لیے، ظاہر سی بات ہے اللہ تعالیٰ کی فضل کے ساتھ ساتھ آپ تمام حضرات تعاون کریں، دل کھول کر کے اپنی طرف سے بھی اور ان تمام لوگوں کو اس بات پہ ابھاریں کہ وہ اس چینل کا تعاون کریں، اپنے زکوٰۃ اپنے صدقات اس چینل کے لیے وقف کر دیں۔ آپ بھی انشاءاللہ اس کار خیر میں شامل ہوں اور اس کو آگے بڑھائیں تاکہ یہ چینل برابر اپنی کاوشوں کو، اپنی محنتوں کو لوگوں کے سامنے پیش کرتا رہے اور لوگ اس سے ہدایت پاتے رہیں اور مستفید ہوتے رہیں۔ اس چینل کو تقویت پہنچانے کا مطلب، اسے تعاون دینے کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو لوگوں تک لے جانے میں اپنی حصے داری نبھا رہے ہیں۔ تو آئیے آئی پلس ٹی وی کو مضبوط کیجیے۔ سپورٹ آئی پلس ٹی وی، زکات اور ڈونیشن دینے کے لیے 9588888826 پر کال کریں یا آن لائن ٹرانسفر کریں